अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक ठाक है? आपकी दुआ से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। रहिएगा हमारे साथ, लेकिन उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है, जो हमारे चैनल पे नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही लाइक घंटे के बटन को दबा दिया करें। उससे क्या होता है कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल जाया करेगा। जिन्होंने ऑलरेडी हमें सब्सक्राइब कर रखा हुआ है उनका मैं दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। तो व्यूअर्स, आज 10 मुहर्रम है, तो बहुत सोगवार का दिन है, शब बहुत सोगवार है, क्योंकि आज के दिन आप सब लोगों को जैसा कि पता है कि हज़रत इमाम हुसैन उनके साथियों को, उनके 72 साथियों को शहीद कर दिया था। शिमर ने उनको शहीद कर दिया था। और अल्लाह माफ़ करे, तौबा इस्तग़फ़ार, पता नहीं मैं कैसा इंसान था जिसने इतना बड़ा कदम उठा लिया। मैं यही सोच रही थी, सारा दिन यही सोचती रही, पल पल यही सोचती रही कि अल्लाह माफ़ करे, तौबा इस्तग़फ़ार, या अल्लाह कैसा दिन था। दम घुटता है जब ये ख्याल आता है। अल्लाह ताला हमारे शहीदैन को, बेशक अल्लाह ने बहुत आला दर्जा दिया, हमारी ज़ुबान नहीं साथ देती, हमारी ज़ुबान बहुत छोटी है, हमारी औकात कुछ नहीं है उनके बारे में बात करने की, क्योंकि वो बहुत बड़े मतलब थे। वो उनकी जगह, उनका मुकाम बहुत आला है, बहुत अफजल है वो, और हम लोग कुछ भी नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ने शिमर का निकाब उतारने के लिए, शिमर का चेहरा बेनकाब करने के लिए, जो वो छिपा रहा था दुनिया से, उसने ना सिर्फ इनको शहीद किया, इनका पानी बंद किया। शिमर ने इनको जितनी अजियतें दे सकता था, तौबा नाउज़ुबिल्लाह, इसने दी। यहाँ तक कि कहते हैं कि शिमर ने जब इनको शहीद कर दिया था तो करबला में, मतलब तौबा इस्तग़फ़ार, उन्होंने इनके खेमे भी लूटे, पाक बीबियों के दुपट्टे भी वहां उछाले गए। तौबा नाउज़ुबिल्लाह, तौबा इस्तग़फ़ार। कहते हैं कि इसने बहुत वहाना किया था, यजीद ने बहुत ज्यादा, सही मायनों में करबला इसने बना दिया था, उस करबला के मैदान को। कि तौबा इस्तग़फ़ार, वहां इतने शहीदों का इसने खून बहा किया, वहां इतना इसने मतलब ऐसे ये नहीं डर लगा कि जिस अल्लाह ने मुझे पैदा किया है, जिस अल्लाह ने इसको पैदा किया है, उसको ये नहीं पता था। हत्ता कि वह जानता था कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, नवासे रसूल हैं, वो कोई मामूली हस्ती नहीं है। उसके बावजूद शिमर ने अपने आप को, मतलब पता नहीं खुदा समझा क्या समझा, तौबा नाउज़ुबिल्लाह, कि उसने इतना बड़ा कदम उठाया। शिमर ने, उसकी रूह नहीं कांपी। अल्लाह ताला की जात तो वो है कि जो ये शिमर, तो क्या इस जैसे 50 करोड़ शिमर पैदा हो जाते, आ जाते, तो अल्लाह ताला हज़रत इमाम हुसैन का बाल भी बांका नहीं कर सकते थे, ये उनका बाल भी नहीं तोड़ सकते थे ये लोग शिमर जैसे। लेकिन अल्लाह ताला को यही मंजूर था, क्योंकि इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। हमारे प्यारे अगर अपनी जाने ना देते तो यकीन करें कि पता नहीं क्या, मतलब कि उसने अपने आप को पता नहीं क्या समझा। शिमर ने जो इतना बड़ा उसने कदम उठाया, उसकी रूह नहीं कांपी। उसने ये नहीं सोचा कि अल्लाह मेरी रस्सी दराज कर रहे हैं, ना जाने मेरी आखिरत क्या होगी। लेकिन उसने यही बस नहीं किया विवर, उसने इनको शहीद करके नहीं उसे सब्र आया। उसने क्या किया, खेमे कहते हैं इनके लूटे, जो पाक बीबियां थी उनकी ने तो बस पर बेहुरमती की। फिर इसने क्या किया, शिमर ने, वो बाहर से जाना चाहते थे, इसने उन्हें बड़ी दूर के रास्तों पे, गलियों से, रास्तों से, पता नहीं कहा था कि करबला का और शाम का उस दौर में बहुत कम फासला था, कहते हैं बहुत कम फासला था। इसने 11 मुहर्रमुल हराम को उनको यहाँ से जाने की इजाजत दी। करबला से उन बीबियों को, बीबी जैनब को, और बीबी जैनब थी, बीबी सलमान, बीबी जैनब थी, और बीबी आसिया थी, और पता नहीं कौन कौन सी बीबी पाक बीबियां थी हमारी विवश। तो उनको इसने 11 मुहर्रमुल हराम को करबला से के मैदान से जाने दिया शिमर ने उनको ना। ऐसा खबीस इंसान है शिमर। तो विवर्स, इसने क्या किया, उनके मतलब दूर गलियों से, रास्तों से, कि जहाँ से कोई बंदा बशर ना गुजरे, उन रास्तों पे उनको डाला। अपने आदमी, अपने सिपाही साथ भेजे शिमर ने। फिर वो क्या करते, रेगिस्तान से इनको लेके जाते थे, कि जो इनका सफर 1 दिन का था, शायद इससे भी कम का, वो इन्होंने 11-14 दिनों में, इन्होंने 14 दिन या 20 दिन, कितने दिन लगे इनको वो तय करते विवर्स। तो जब ये लोग वहां पहुंचे तो शिमर ने क्या किया, इन्हें अपने दरबार में बुलाया और वहां सबको ये कहलवाया
کہ توبہ नाउज़ बिल्ला کہ یہ جو ہے نا یہ مطلب قیدی ہیں, یہ قیدی ہیں, تو قیدیوں کو لایا جائے. توبہ استغفار, اس نے انہیں قید میں قیدی بنا کے رکھا. یزید نے ان کو قیدی, اس کو پتہ نہیں خوف خدا بالکل ہی یزید میں نہیں تھا. ظاہری سی بات ہے اس کی آخری ٹائم آ چکا تھا, یزید کی دنیا برباد ہونے والی تھی, کیونکہ بی بی زینب نے وہاں جا کے خطبہ دیا تھا. انہوں نے حضرت امام حسین کی بہن ہے, انہوں نے جا کے وہاں خطبہ دیا تھا, شمر کے دربار میں انہوں نے خطبہ دیا تھا. کہتے ہیں وہاں کھڑے ہو کے انہوں نے بولا تھا, اور جو انہوں نے خطبہ دیا تھا اسے سن کر لوگوں کی آنکھیں کھل گئی. وہ خطبہ نہیں تھا, حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے عیاں کرنا چاہا تھا وہاں کے لوگوں کو جو بے خبر تھے. وہ وہی جانتے تھے جو شمر نے بتایا تھا ان کو کہ یہ لوگ جی ایسے یہ ویسے. کیا کہانی سنائی کیا نہیں, زیادہ تو مجھے نہیں پتا, لیکن ویورز اس نے یہ مطلب کہانی سنا کے وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ بی بی فاطمہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ, وہ جب حضرت امام حسین مطلب جب بچے تھے تو وہ یہ لوگ نہیں جانتے تھے کہ وہ سب تو پہلے ہی جانتے تھے. اور جو بات حضرت امام حسین کے نانا, ان کی والدہ, ان کے باپ مطلب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتے تھے, وہ راز کیسے شمر چھپا سکتا تھا؟ یہ تو جانتا ہی نہیں تھا. جب سے وہ جانتے ہیں کہ کربلا کا کیا کربلا میں ہوگا, یہ نہیں جانتا تھا. ویورز وہ لوگ جانتے تھے کہ بی بی کہتے ہیں کہ مطلب شاعر نے بھی ان کے بارے میں کہا ہے کہ اگر ان کی والدہ حیات ہوتی تو ان کی والدہ کہتی کہ اے کربلا کے میدان, اے کربلا کی نہر کو پکارتی. وہ جو نہر ہے اس کا نام ہے نہر, ایک منٹ ویورز میرے, نہر القما, نہر القما جس کو نہر نینوا بھی کہا جاتا ہے, نہر نینوا بھی کہا جاتا ہے اس نہر کو, جس کو حضرت امام حسین کی والدہ نے یہ کہہ کے پکارا ہوتا. اگر ان کی والدہ حیات ہوتی تو کہتی ہے اے کربلا کی نہر القما, میرا بچہ ہے بے گناہ, میرا بچہ مجھ کو دے دے. اے نہر القما, میرا بچہ ہے بے گناہ, میرا بچہ مجھ کو دے دے. اللہ معاف کرے, توبہ استغفار. وہ اس کو پکارتی نہر کو اور کہتی ہے نہر النبین, میرا بچہ ہے بے گناہ, میرا بچہ مجھ کو دے دے. توبہ استغفار. ہم ان کے احساسات نہیں جان سکتے ویورز, ہم ان کی طرح بول نہیں سکتے, ان کی تڑپ نہیں جانتے, ہم لوگ ان کی تڑپ نہیں محسوس کرتے. ہم لوگ توبہ استغفار. میں بار بار اس لیے توبہ استغفار کہتی ہوں کہ یا اللہ مجھے معاف کرنا, مجھے جو تھوڑا بہت آتا ہے جو تو نے سکھایا مجھے نہیں آتا, یہ میرے اللہ نے مجھے بتایا, کہ میرے بڑوں نے مجھے بتایا, میرے اللہ نے آج بھی مجھے جو یاد ہے وہ آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں ویورز, اپنے ٹوٹے پھوٹے الفاظوں سے, اپنی ٹوٹی پھوٹی باتوں سے, جس انداز میں مجھے آتا ہے, جس انداز میں میرے اللہ نے مجھے مطلب میرے اللہ جانتا ہے جس انداز میں پڑھ رہی ہوں. میرا اللہ مجھے معاف کرے, غلطی کوتاہی میری معاف کرے, میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظوں کو اللہ تعالیٰ نہ دیکھے. اللہ میرے دل کی کیفیت کو دیکھے, اللہ میرے حال کو دیکھے, اللہ میرے دل و جان کو دیکھے کہ اس وقت میرے اندر بھی بہت تکلیف ہے. ویورز میں اگر آپ لوگوں سے بات کر رہی ہوں, حضرت امام حسین کا واقعہ بیان کر رہی ہوں, تو یقین کریں میرا دل بھی بہت تڑپ رہا ہے, بہت تڑپ رہا ہے. یزید کو جتنا لان تان کریں وہ کم ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. حضرت امام حسین کا تو کوئی نعم البدل ہو ہی نہیں سکتا. ان کا مطلب یہ کیا سمجھتے کہ اس نے نہر القما کا پانی بند کر دیا تو یہ فرعون بن گیا؟ نہیں, اسے یہ نہیں پتا کہ وہ شہید تو بعد میں ہوئے ہوں گے. آب زمزم میں آب کوثر ان کو اللہ نے پہلے پلا دیا ہوگا. وہ تو روزے محشر تو کیا, وہ تو آج ہی روزے, وہ نہر کوثر جو ہے جنت کی نہر, اس کا پانی وہ پتہ نہیں کتنے ہزاروں کروڑ سال پی رہے ہیں. وہ ہمارے پیارے جو ہے وہ اس نہر سے کتنا سیراب ہو رہے ہیں. یہ دنیا کا پانی ان کے لیے کیا ہے, وہ تو اتنا میٹھا اور شیریں پانی پی رہے ہیں, آب کوثر پی رہے ہیں, وہ تو زمزم پی رہے ہیں. وہ تو یہ کیا جانے شمر, یہ تو آج تڑپ رہا ہوگا, افسوس کر رہا ہوگا اپنی زندگی پہ. آج یہ افسوس کر رہا ہوگا شمر, اس نے جو کیا, اس نے جو گناہ پہ گناہ کیا, اس نے جو ظلم پہ ظلم کیا, اس نے جو داستان رقم کی, اپنے ظلم کی. اس نے دنیا پہ ظلم نہیں کیا, اس نے کربلا کے شہیدوں پہ ظلم نہیں کیا, حقیقت میں اس نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے. ویورز اس نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے.
اللہ تعالیٰ معاف کرے, اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دے, ہم سب کو اللہ تعالیٰ معاف کرے, ہدایت ہم سب کے گناہوں غلطیوں کو معاف کرے. اللہ تعالیٰ سب بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرمائے. آج کے دن بھی اللہ تعالیٰ آپ سب کی بھی دعائیں قبول کرے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکی کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف کرے, گناہوں کو معاف کرے. اپنا ڈیر و خیال رکھیے گا, جی ہنستے رہے, مسکراتے رہے پھولوں کی طرح.